औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अली अबरार। आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ की ख़ुसूसी नशरियात बाख़बर पाकिस्तान का सीज़न 4 है और आज का दिन बहुत अहम है। मोहम्मद व आले मोहम्मद के घर पे एक और अली की आमद है। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की आज आमद है, नुज़ूल है मेरे मौला का। आज आप सब्रो हया के पैकर थे। आपकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती, क्योंकि आपके वालिद गिरामी इमाम तकी अलैहिस्सलाम और आप इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम। आज हम खिराज तहसीन पेश करेंगे K21 न्यूज़ को और पूरे बाख़बर पाकिस्तान की टीम को कि जिन्होंने हर त्यौहार को खुश उसलूबी से मनाया। मोहम्मद वाले मोहम्मद की खुशियों में खुश होना ही इबादत है, क्योंकि ये तो ख़ुद फरमान रसूलुल्लाह है कि जो मेरी खुशी में खुश होता है, मैं मोहम्मद उसकी खुशी में खुश होता हूँ। और अगर आपने राज़ी करना है रसूल खुदा को, तो आले रसूल पे कसरत से दुरूद पाक का नज़ाना पेश करते रहिए। रजब का महीना है और ये रजब बड़ी खुशियाँ लेके आया है। अभी कुछ ही दिन बाकी हैं, मेरे मौला की आमद है। अली इब्न अबी तालिब शेर खुदा, जिनकी आमद काबे में हुई, और हम अज़ीम व शान नशरियात पेश करेंगे बाख़बर पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से। अज़ीम व शान जश्न होगा, महफ़िले मनाक़िब होंगी और नातख़्वानी भी होगी। K21 न्यूज़ हमेशा की तरह तारीख़ रकम करेंगे, लेकिन आज का नाज़रीन किराम एक अहम टॉपिक है। वो टॉपिक ये है, अगर आप सिग्नल पर रुकेंगे तो वहाँ पर आपको चंद शख्सियात नज़र आएंगी। वो ऐसी शख्सियात हैं कि जिनको आपने पहले कभी देखा ना होगा, लेकिन सिग्नल पे जैसे ही आप रुकेंगे तो वहाँ पर वो आपके करीब आ जाते हैं। ख्वाजा सरा हैं और ऐसे गैर मुकामी लोग हैं, ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, माजूर हैं। वो आते हैं और भीख मांगना शुरू कर देते हैं और गाड़ी के शीशों के साथ चिपक जाते हैं। जब तक कि आप उनको कुछ दे ना दें, ये पीछे नहीं हटते। आज हम बात करेंगे ये कौन लोग हैं और सिग्नल्स पर ठेका दिया हुआ होता है इन लोगों ने। कोई दूसरा भिखारी आ जाएगा तो मार के भगा देंगे उसको। क्यों भाई, हमारी जगह पे आपने आने की जुर्रत कैसे की? अहम टॉपिक है, हमने अपने नुमाइंदगान से आज बात करनी है। पहले मैं चलता हूँ अपने पहले नुमाइंदे की जानिब, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वाटर बोर्ड से भी आपका ताल्लुक़ है, जनाब सैयद असलम परवेज़ साहब। असलम भाई, कैसे मिजाज हैं आपके? सुबह बखैर, बल्कि अब तो दोपहर हो गई, हम तो दोपहर की नशियात करते हैं, लेकिन बार हम अभी हाजिर हुए तो इसी तरह सलाम होगा। और आप सुनाएं सब? करम अल्लाह पाक है। इनके साथ ही नाज़रीन किराम नुमाइंदा बाख़बर पाकिस्तान और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, राव अयूब उस्मान। देर आए लेकिन दुरुस्त आए। कैसे मिजाज हैं आप? बहुत अल्लाह का शुक्र है, फर्स्ट क्लास। और आज आपको देख के लग रहा है कि वाकई खुशियों के दिन करीब हैं। बेशक उम्मीद पे दुनिया कायम है और हम तो फिर भी शुक्र अदा करते हैं अपने परवरदिगार का। आपको भी पता है 4 बजे 5 बजे तक तो हमारी बात होती रही है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो रोज़ी का सिलसिला भी होता है, अच्छी बात करते हुए, अच्छे काम करते हुए। क्योंकि ये जो हम काम कर रहे हैं नाजरीन, एक बात बता दूं, इस सच बोलने के लिए पेट पर पत्थर बांधना है आपको। फिर आपके वो कहते हैं ना, पानी बंद किया, तो हम जो मीडिया से वाबस्ता लोग होते हैं, हमारा रोजगार ये पता है कैसे बंद करते हैं? हमारे इश्तेहारात बंद कर देते हैं। तो आप देखते होंगे हमारे बाखबर, तो हम इन चीज़ों से घबराने वाले नहीं हैं। कोई बात नहीं, चलते चलें, देखेंगे क्या होता है। ब्रेकिंग न्यूज़ देंगे सबसे पहले, क्योंकि अभी हाल ही मुझे इंटरव्यू करना था सैयद सलाउद्दीन, जो कि CEO थे वाटर बोर्ड के। उनको मुस्तकिल नहीं कहेंगे, चंद दिनों के लिए छुट्टी दे दी गई है और असदुल्ला खान साहब को चार्ज दे दिया गया है वाटर बोर्ड की, उनके हवाले कर दी है रोकथाम। सिस्टम बदल गया है ना, ये खबर भी ब्रेक करें कि सिस्टम चेंज होने की इंडिकेशन है ये। बिल्कुल ऐसा ही सिस्टम चेंज हो रहा है। पानी अब घरों में आएगा या फिर ना, परेशानी हमें देखने को मिलेगी। लेकिन अच्छा नाम है, सीनियर है असदुल्ला खान साहब वाटर बोर्ड से। आपकी वाबस्तगी बहुत पुख्तगी है वाटर बोर्ड में इनकी। असलम भाई, मैं चाहूँगा आप थोड़ा बताएं आपकी कैसी वाबस्तगी रही और आपको क्या लगता है कि कैसा होने वाला है वाटर बोर्ड का निज़ाम? कुछ बेहतरी आएगी? और असदुल्ला एक बड़ा कीमती असासा है वाटर बोर्ड का, बड़ी मेहनत करते हैं और सीनियर हैं, क्या समझते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा पूछा आपने आज इस नशियात में, और मैं भी चाह रहा था कि मैं बात करूं इस हवाले से
देखिए तब्दीली तो हर जगह हर सरकारी महकमे में एक अमल है, एक सिस्टम है कि आज ये है कल वो है परसों है, लेकिन वो भी सलाउद्दीन साहब भी अपनी जगह एक बेहतरीन टाइम निकाल के गए और फिर जब भी उनकी वापसी होगी मैं इस बारे में कोई बात नहीं कर सकता, लेकिन असदुल्ला साहब के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये रूट्स में से आए, जो जड़ें वाटर बोर्ड की ये वहाँ से ऊपर आए माशाल्लाह। और अपनी मेहनत से आप अपनी मेहनत से, अपनी मेहनत से, हाँ अपनी मेहनत से निकल के आए, ये कह सकते और हैं आप। हर जाविये से हर जगह, यानी कि अब यानी कि ये वो शख्सियत है कि अगर वो कोई पत्थर भी उठा के देखे ना तो पता उनको पता है कि ये वाटर बोर्ड की इस पत्थर के नीचे क्या चीज़ है, मतलब इतनी उनको मालूमात है इस पूरे सिस्टम के बारे में। तो बेहतरीन इंसान है, बेहतरीन मोहब्बत करने वाले और अपने काम से लगाव रखने वाले, और पूरी मालूमात है, मैं नहीं कहता कि 0% है, बिल्कुल 1001% जो उनकी मालूमात है इस वाटर बोर्ड के बारे में, हर रोज अच्छी बुरी बात, हर सिस्टम उनको हर सिस्टम पे वो बात कर सकते हैं, खाली एक पे नहीं कि मैकेनिकल हो या इलेक्ट्रिकल हो या वाटर के हवाले से हो, सेवरेज के, हर जाविये से वो आपको मुतमईन भी करेंगे। और अपनी जो वाटर बोर्ड को अभी जिन जिन मुश्किलात का सामना है, जी, जी, आपको क्या लगता है कि असदुल्ला के आने से कुछ बेहतरी आएगी, आवाम को रिलीफ मिलेगा, जी हाँ, पानी घरों में जी हाँ, पहुंचेगा? देखिए जो सिलसिला पीछे से चलता चला आ रहा है, बन के जो काम किए जा रहे हैं मिलके ये तो असल में कंबाइंड मूवमेंट होती है, उसमें एमडी भी है और नीचे के जो है उसमें चीफ इंजीनियर्स भी हैं और एससीज भी हैं और एक्सीज भी हैं, एक्सीएन भी हैं, तो एक पूरा सिस्टम होता है जो सिस्टम को लेके चलता है वाटर बोर्ड। लेकिन सलाउद्दीन साहब उसके अपने वो जो भी करते रहे, और असदुल्ला साहब जो हैं वो इस वक्त जो हैं वो उसके एमडी हैं, उनको दोबारा पहले भी एमडी रहे अच्छी पोस्टों पर, और एमडी जब थे तो अब रिटायर हो गए थे, लेकिन दोबारा सिंध गवर्नमेंट ने इनको दोबारा हायर किया था अपने सिस्टम को चलाने के लिए सलाउद्दीन साहब के साथ, और अब तो बाकायदा वो COO थे वो, लेकिन अब एमडी हैं वो, तो CEO हैं इस वक्त वो। तो मैं समझता हूँ कि बहुत बेहतरी आएगी, और इसलिए कि इनकी मालूमात बहुत वसी है, हर जाविये से, मैंने कहा कि हर जाविये से बात कर सकते देखिए हैं। असलम भाई, मालूमात होना जरूरी नहीं है। कराची शहर की किसको मालूमात नहीं जी है, हाँ, लेकिन हालात तो फिर भी पेचीदा है। असल में बेहतर यह है कि आप सोचें कि आपको कैसे निज़ाम को बदलना है, कैसे घरों में पानी जाएगा, कैसे लाइनें डैमेज होती हैं, कैसे लोग नाजायज़ कनेक्शन दे देते हैं, कैसे काली भेड़ें मौजूद हैं अभी वाटर बोर्ड के अंदर जो पसे पर्दा काम कर रहे होते हैं, और जब हमें पता चलता है तो साफ इनकार कर दिया जाता है। ऐसे लोग कई हैं जिनका मैं पर्दाफाश करने वाला हूँ बहुत जल्द, तो ऐसे लोगों के लिए तो इकदाम उठाना चाहिए ना यूब उस्मान भाई। जी जी, मैं इसमें एक बात बताऊंगा आपको कि हम कराची की आवाम ऑफिशियली तो 2.25 करोड़ है ना, लेकिन 3.5 करोड़ से ज्यादा लोग रहते हैं। इन 3.5 करोड़ लोगों में हमें एक एजाज अल्लाह का करम है कि हम बहैसियत रिपोर्टर सहाफ़ी, क्या असदुल्ला सलाउद्दीन इसके अलावा एमडी नहीं है? 60 के बाबे आपने उनको रिटायर करने के बाद भी आप कॉन्ट्रैक्ट पे 8-8 लाख रुपए तनख्वाहों पे हायर करते हैं, तो वो क्यों नहीं? अच्छा, क्या सलाउद्दीन साहब के बाद? लेकिन मैं एक बात बताऊं अयूब भाई, सलाउद्दीन और असदुल्ला ये सीनियर हैं, ये समझते हैं, क्योंकि कराची में इन्होंने एक अरसा गुजार दिया वाटर बोर्ड के हवाले से। बात कराची की नहीं हो रही है। असदुल्ला साहब लास्ट ईयर 5 साल का अरसा, इससे भी ज्यादा मेरे ख्याल में एमडी वाटर बोर्ड रहे हैं। उसके बाद सलाउद्दीन साहब, जब एमडी वाटर बोर्ड सलाउद्दीन साहब रहे तो असदुल्ला साहब CEO थे। तो क्या उससे मसला हल हो गया था कि अब वो एक स्टेप ऊपर जाके इंक्वायरी बैठ गई है जनाब? सर ये मैं आपको बता दूं, ठेका ज्यादा भर दिया, बैठ गई है, उनको जवाब देना है। ये जो पानी बंद रहा, ये जो लाइन टूट रही है, एक लाइन टूट गई तो उससे क्या कराची में 11 अरब रुपए का टैंकर से पानी खरीदा गया। कराची की आवाम ने 11 अरब रुपए का पानी 4 से 6 दिन में खरीदा, तो वो पैसे कहीं तो चले होंगे, कहीं तो वो बटे होंगे, जिसको नहीं बटे होंगे उसने कहा होगा मियाँ घर चलो, इंक्वायरी स्टैंड। लेकिन अयूब भाई हम दुआ तो कर सकते हैं, नेक तमन्नाएं हमारी साथ है उनके, क्योंकि एक दफा फिर वो वाटर बोर्ड की रोकथाम संभाले आए हैं। उम्मीद करते हैं कि हुक्मरान जो हैं वो इस ठेके सिस्टम को, जो थाना कल्चर से लेकर कहते हैं कि कुफ्र का निजाम चल सकता है, जुल्म का निजाम, बिल्कुल ऐसा ही है, थाने से लेकर और किसी भी महकमे के चेयरमैन, एमडी, CEO, वो यूटिलिटी स्टोर्स हों, वो PWD हों, वो किसी का भी पोस्टिंग ट्रांसफर, आप देखिए क्या ईमानदारी से उसको काम करने का टास्क दिया जाता है,
کیا اس بندے کو سرکاری افسر کی مینٹیلٹی یہ ہے کہ اس نے عوام کے لیے کام کرنا ہے؟ کیا اس کی یہ مینٹیلٹی ہے کہ میری تنخواہ جو ہے وہ اس میں میں نے 1 مہینہ گزارنا ہے اور بچوں کی ایسا نظر آتا ہے کیا علی بھائی؟ 4 گریڈ کا افسر 1 کروڑ کی گاڑی پہ آتا ہے رولیکس کی گھڑی پہن کے، تو یہ ہمارا فالٹ ہے۔ ایوب بھائی آپ کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ایک چھوٹا سا بریک پہ جانا ہے مجھے، جب ہم وقفے سے واپس آئیں گے تو یہیں سے اس بات کو کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی ناظرین کرام، وقفے سے واپس آ چکے ہیں اور بات ہو رہی ہے کراچی کے حالات کے اوپر۔ خواجہ سرا میدان عمل میں ایسے آئے ہیں، یقین کیجئے کہ اگر سگنل پہ کوئی اور بھکاری آ جائے نا تو یہ مار مار کے اس کو بھگا دیتے ہیں۔ اچھا ان کے اوپر تو ایف آئی آر بھی نہیں ہوتی۔ ایسے کئی واقعے ہم نے دیکھے کہ ایسی کئی لوگوں کو انہوں نے زد و کوب کیا، کیونکہ پتہ نہیں کیوں لوگ ان سے اتنا ڈرتے ہیں، ان کے خلاف لوگ آواز اٹھاتے ہیں، یہ میدان عمل میں آ جاتے ہیں۔ لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ ان سے اجتناب کیا جائے، ان سے دور ہی رہ جائے تو بہتر ہے۔ لیکن جو بھکاریوں کا حال ہے کراچی میں، یقین کیجئے کہ جہاں آپ رکیں گے نہیں وہیں آپ کے پاس آ جاتے ہیں، گاڑیوں کے ساتھ چپک جاتے ہیں۔ کسی ریسٹورنٹ کے باہر دیکھ لیں، اگر کسی شاپنگ مال میں چلے جائیں دروازوں پہ کھڑے ہیں۔ اچھا یہ ایسا مافیا ہے کہ ایک بچہ آپ کو باتوں میں لگاتا ہے اور دوسرا کب چوری کر کے چلے جاتا ہے۔ ہاتھوں کی صفائی اتنی ہے ان کی کہ پتہ ہی نہیں چلتا، یہ اپنا کام کر کے چلے جاتے ہیں۔ لیکن جو کہ بات ہو رہی ہے واٹر بورڈ کے حوالے سے، ٹاپک تو نہیں تھا لیکن کیونکہ اسلم بھائی ہمارے درمیان موجود ہیں، اسلم بھائی نے ایک نشاندہی کی ہمارے ساتھ، جو بڑا اچھا اقدام انہوں نے اٹھایا۔ میں چلوں گا اسلم بھائی کی جانب۔ اسلم بھائی کیوں گھبرا جاتے ہیں، آپ مجھے بتائیے۔ نہیں گھبرانے کے لیے میں بات کر رہا تھا اپنے ڈپارٹمنٹ کے، کہ میں وہ میرا حصہ ہے، میری روزی ہے، سب کچھ ہے وہاں پہ، تو جو اچھی بات ہوگی انشاءاللہ آپ کے ذمہ وہی میں میں اسد اللہ صاحب کی یہ بات کرنے جا رہا تھا کہ ماشاءاللہ اسد صاحب پہلے بھی اپنی شیٹ پہ بہترین کام کرتے اور اب بھی ابھی بیچ میں جو صلاح الدین صاحب کے ساتھ بھی بہترین کام کرتے ہیں، اور اب تو وہ تنہا یعنی کہ اکیلے اتھارٹی ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر کام کریں گے۔ وہ پہلے بھی کرتے رہے اور امپلائز کے حوالے سے بھی، جو وہاں کے کانٹریکٹرس ہیں ان کے حوالے سے بھی، اور آل اوور کراچی کے حوالے سے وہ بہترین اقدامات۔ مجھے لگتا ہے کہ خاصی محبت ہے آپ سے کہ 4 دفعہ آپ ایک ہی ورڈ استعمال کر رہے ہیں کہ بہت اچھا کام ہونے والا ہے، بہت اچھی چینجنگ آنے والی ہے، اس میں محبت نظر آ رہی ہے۔ ہاں وہ کے پی کے کی طرف ٹرک جا رہا ہے نا، اس کے پیچھے لکھا ہوا ہے سب اچھا ہوگا، کسی کے نیچے لکھا ہے روٹی کپڑا مکان، کسی کے نیچے لکھا ہوا ہے نیا پاکستان، کسی کے نیچے لکھا ہے کہ غریب کی آواز، قومیت کی آواز، اور وہ ٹرک افغانستان کشمیر کی طرف جا رہا ہے اور اس کی بتی جل رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، جلنے والے طرف، اور ہم دیکھ رہے ہیں، حاسد کی نظروں سے بچیے، اور ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں جو مافیا جو ہے بھکاریوں کی بات اگر کریں، ٹھیک ہے ایک الگ ٹاپک ہے یہ، اس کے اوپر ایک الگ ہم پروگرام کریں گے۔ ایوب بھائی دیکھیں آپ کسی بھی جگہ جائیں، شاپنگ مال چھوٹا ہو یا بڑا ہو، وہاں پر ہمیں بھکاریوں کی کثیر تعداد نظر آتی ہے۔ کیسے چھٹکارا ہوگا؟ یہ غیر مقامی لوگ ہیں، کیسے چھٹکارا ہوگا؟ دیکھیں یہی بات، اگر ہم کراچی میں رہنے والے یہ بات کہتے ہیں نا کہ غیر مقامی، تو ہمارے منہ پہ کپڑے ڈل جاتے ہیں، ہمیں تعصب پسند کہہ دیا جاتا ہے، ہمیں دہشت گرد کہہ دیا جاتا ہے۔ لیکن کیا ہم بحیثیت صحافی، ہم نے اپنے پروگرام میں علی بھائی کتنے ٹاپکس اور کتنے جرائم، کرائم، کرپشنز کی نشاندہی کرتے ہیں، اور اس نشاندہی کو ہمارا مقصد، ہم کوئی جج تو نہیں ہے نا کہ سزا اور جزا دیں گے، ہم نے واٹر بورڈ کے حوالے سے ہو، پولیس کے حوالے سے ہو، انکروچمنٹ کے حوالے سے ہو، سگنلز پر ان افراد، سگنلز پر آپ کو ٹریفک پولیس نظر آنی چاہیے۔ کبھی ہم کہتے تھے انڈے، گرم انڈے، ٹھلے، اب آپ کو وہ وائٹ یونیفارم کے لوگ کہیں نظر آتے ہیں؟ بہت مشکل سے۔ وہ صاحبوں کے ساتھ کہیں چلے گئے، اشارے، ٹریفک پتہ نہیں کون کنٹرول کر رہا ہے، لیکن وہ اپوائنٹس تو ہیں نا لوگ، تو ہم نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا کبھی یہ دیکھا آپ نے 10% عمل درآمد ہو پاتا ہے، 90% وہ سسٹم کی نظر ہو جاتا ہے کام؟ تو اس کا مطلب ہے کہ انفارم ہم اور ہمارے ساتھ کے کتنے لوگ خرابیوں کو کر رہے ہیں، سننا نہیں چاہتے با اختیار لوگ۔
اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ظلم کا نظام نہیں چلتا. نہیں چلتا. کیا مر کر اللہ کے حضور جائیں گے, 2 پلڑے لگیں, گناہ والا تو نیچے دھنس رہا ہوگا, ثواب کے پلڑے میں کچھ ڈالنے کے لیے کوئی ہم نے انتظام کیا ہے؟ ہم پر مسلمان کا بھائی ہے, لیکن کیا اقلیتوں کے حقوق ہم پر نہیں ہیں؟ ہمارے ملک میں جو اقلیت ہے, کرسمس سال میں ایک بار ہم ان کے ساتھ کیک کاٹ کے اور وہ ڈیٹول سے ہاتھ دھو کے کہیں چلے جاتے ہیں, ایسے ہی ہے. کیا وہ اہل کتاب ہمارے بھائی نہیں ہیں؟ بالکل. کیا ان پر رحم کا حق نہیں ہے ہمارا؟ بالکل. ہم تو اپنے سگے بھائیوں کو مار رہے ہیں. بالکل ایسا ہی. لیکن ایسے نہیں. ابھی حال ہی میں یہ دیکھیں, وہ اقلیت سے میرے ذہن میں آ گیا, میں کل آپ سے ڈسکس بھی کر رہا تھا جی جی. کہ ایک کرسچن فیملی, ان کے گھر میں شادی, علاقے کی پولیس, سسٹم, علاقے سے باہر کے انکروچمنٹ, ایک چائنا کٹنگ کا پلاٹ بنا ہوا کچھ بھی نہیں ہے. اس نے اپنی, یہ بورنگ کا کام کرتا ہے بندہ, اس کے مشینیں رکھی ہوں, گھر میں شادی ہو تو واردات کیا ڈلی, اس کے بچوں کو اٹھا کے اس پر اٹھا کر پولیس نے, کتنا کس کا پریشر ہوگا یار. شادی کے گھر سے آپ اٹھا کے سجی ہوئی گاڑی اور حوالات میں بند کر کے FIR کاٹ دیں. کون سے تھانے میں واقعہ پیش آیا یہ؟ یہ تھانہ زمان ٹاؤن کورنگی کی بات ہے. 2 لوگ لڑ رہے ہیں, اور کس پر لڑ رہے ہیں؟ چائنا کٹنگ کے پلاٹ. اس سے پیسے بھی لیے ہوئے ہیں, 21 لاکھ روپے میں سیل ڈیڈ بھی دی ہوئی ہے اگلے بندے کو, اچھا. اور اس پر FIR بھی بیچے ہوئے بندہ مدعی بن کے کاٹ دیتا ہے. SHO, ہیڈ مورر, SSP اور پتہ نہیں کون کون اس رات کے 3 بجے اس کا سامان اٹھا کر غائب کر دیتے ہیں. سامان بھی غائب کر دیا؟ سامان شادی والے گھر میں, پلاٹ پر, شادی کے گھر میں چوکیدار کو پلاٹ سے اٹھایا. جی جی. تو گھر سے بیٹا اور داماد گئے کہ بھائی ہو سکتا ہے کوئی غلطی کر دی ہے چوکیدار نے, بٹھا لیا ان کو. پھر ان کا چچا گیا, پنجاب سے آیا مہمان, اس کو بھی بٹھا لیا. FIR 5 لوگوں پر FIR, اور اگلے دن شادی ہے صبح, 4 لوگ حوالات میں پڑے ہیں. سجی ہوئی گاڑی, وہ بچے ایسے وہ مفلر ڈال کے نا نوجوان, تو کتنا بڑا ظلم ہے. اور پتہ ہو, SSP کو پتہ ہو, اور SSP نگرانی کر رہا ہو اس آپریشن کی. ارے کیا مرنا نہیں ہے؟ آج اس پلاٹ پر چائنا کٹنگ کے پلاٹ, ہم کہتے ہیں چائنا کٹنگ, تو کیا پولیس چائنا کٹنگ کرا رہی ہے؟ اس پر باؤنڈری لگ رہی ہے. اب میں نے سیاسی حکومت, کون کر رہی ہے؟ سر پولیس کر رہی ہے نا, اس کی سسٹم. پولیس کہتی ہے ہم مجبور ہیں, تو بھائی پولیس کے آرڈر ہے, کورٹ کے آرڈر ہیں اس کے, انہوں نے کوئی پٹیشن کے پاس ہو کسی, کچھ بھی نہیں. کیا آرڈر کر سکتے ہیں؟ اور SSP صاحب تو یقین کیجئے ایوب بھائی, ابھی نئے آئے ہیں, ہماری نیک تمنائیں, ہماری دعائیں ان کے ساتھ تھی, وہ تو کال تک ریسیو نہیں کرتے لوگوں کی. ان کو کس چیز کا گھمنڈ ہے مجھے نہیں آئیڈیا. گھمنڈ یہی نا کہ ہم کہتے ہیں کہ اشارے سگنل سے لے کر اور MD چیئرمین تک وہ کوئی نہ کوئی سسٹم کے تحت آتے ہیں ہماری خدمت کرنے یا ہماری نشاندہی پر. کیا آپ نے کبھی کوئی کام کیا ہے؟ کورنگی میں قبضہ مافیا کا راج ہے, گٹکا مافیا, قبضہ مافیا, منشیات, ہر چیز. کورنگی کے وارثان, اب دیکھیں کورنگی میں سیاسی بات کرتے ہیں, ہم سیاسی بات کرتے ہیں, اس کو لے کے اچھا ڈانس پارٹی بھی ہو رہی ہے, یہ SSP صاحب آئے اور یہ سارے معاملات شروع ہو گئے, یہ SSP صاحب روک تھام کیوں نہیں کرے, یا ان کو پتہ نہیں ہے پرمیشن؟ اب انہوں نے ایک کام شروع کر دیا, انہوں نے ایک کام شروع کر دیا, پرمیشن ریٹن میں نہیں دیتے. وہ کہتے ہیں آپ کام کریں, ریٹن پرمیشن لیک ہو جاتی ہے, آپ اپنا کام کر لیں, میرا تھانہ, میری متعلقہ پولیس وہاں آپ کی سیکیورٹی کے لیے موجود ہوگا. ریٹن پرمیشن, کاغذ کی حیثیت. نہیں, DIG صاحب سے بات کروں گا میں. آج DIG صاحب کورنگی آئے ہوئے تھے, میرے کچھ رپورٹرز دوست ہیں, انہوں نے کوشش کی, لیکن انہوں نے کہا میں تو یہ صرف بلڈنگ کا افتتاح اور معائنہ کرنے آئے ہوں, بعد میں بات کریں گے. نالج میں نہیں ہوگا نا ان کے. سر نالج میں ان کا کام ہے رکھنا, ہمارا کام کیا ہے بتانا. اور یہ آن ایئر, یہ کس کو اعزاز حاصل ہے؟ کسی کو نہیں. ہمارا کام ہی یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کے ہم بکواسیں کر رہے ہیں. علی بھائی مجھے لگتا ہے بعض اوقات کہ ہم بات نہیں کر رہے, ہماری بکواس ہے, ہماری بکواس ہوا میں اڑ جاتی ہے. اپلیمنٹ ضرور ہوگی. SSP صاحب بہت اچھے قابل آفیسر ہیں, بے شک وہ کسی کی کال نہیں اٹھاتے, لیکن ان تک یہ میسیج پہنچ جانا چاہیے کہ سرکار کوشش کریں کہ FIR ایک ایسی چیز ہے کہ جو
इंसान का फ्यूचर तबाह और बर्बाद कर देती है। अच्छा, उस घर के अंदर शादी का जो माहौल था वो तो मातम में तब्दील हो गया होगा। मातम में तब्दील। बाप हफ्ते जुम्मे को या हफ्ते को बेल बिफोर अरेस्ट, 4 बंदे अंदर, वालिद जेल हो गए, इनको कस्टडी हो गई। 4 जेल हैं, अभी तक वो कोर्ट में हैं। तो कोई शिकायत सामने नहीं आई कि क्या, किस बुनियाद पे, अरे क्या माल पे धमाल होता है माल सर, पे धमाल होता है? माल चलाए बंदा, बस ठीक है। पुलिस ने उसके उस माल में से, ये तो ये अचानक, ये मैं कोई प्री प्लान मैंने कोई ऑन ईयर नहीं, नहीं आप तो कह अपना- दिया। आपसे तो राब्ता आप किया ना, तो देखिए आप हकायक नुमाइंदे बयान हैं, कर रहे हैं। आपसे अच्छा, जो मैं- राब्ता करेगा आपने तो उसकी आवाज़ बुलंद करनी है। और और अयूब भाई, मैं आपकी कथा कलामी की माजरत चाहूँगा। नाज़रीन कराम, बाखबर पाकिस्तान को जब कॉल मसूल होती है तो हम उसकी बाकायदा इन्वेस्टिगेशन करते हैं, तस्दीक करते हैं, और अगर हमें लगता है कि इस मसले को आला हुकाम तक पहुँचाना चाहिए तो ही हम अपने शो में उसकी बात करते हैं। अयूब उस्मान भाई के पास मुसलसल कॉल उनकी मेरे आ घर रही आए, हैं, हाँ, उनके ऑफिस घर आ आए कि गए। आप हक की बात करते हो चैनल्स पर बैठ के, तो हमारे साथ हक तलफी हो रही है, हमारी आवाज़ आप क्यों नहीं पहुंचा रहे। तो इन्होंने मुझसे रात को बात की, तो मैंने कहा यूब भाई हम आज जाएंगे, आज इसकी पूरी हम तफसील जानेंगे, हम एसएसपी साहब से भी मिलेंगे, एसएचओ साहब से भी मिलेंगे, उसके बाद हम देखेंगे क्या एप्लीमेंट होता है, कौन इसके अंदर उसका हम काबिज सुबह है 5 और बजे कौन- तक बात करते रहे। 6 बजे उस प्लॉट पर, यानी कि कब्जे की जगह पर बाउंड्री लग रही है, पुलिस खड़ी है। ये तो मैं लेट सोकर उठा, फिर मैंने एमएनए को और टाउन चेयरमैन आप को उसकी कॉल कवरेज तो करते हो, उसकी फुटेज तो बनाते हैं, वीडियो तो बनाते हैं। अयो भाई आप हमारे पास सारी फुटेजेस, सामान कहाँ पड़ा है उसका, चोरी कहाँ हुई है, क्या वारदात है, फुटेजेस। आपको पता है मैं तो ऐसे बात ही नहीं करता ना, और मैं पहले इन्फॉर्म कर देता हूँ, सबको पता है कि अयूब उस्मान ने हमें कहा, किसी ने अपनी मजबूरी बताता है, कोई कहता है इतने पैसे ले लिए, राव साहब मजबूर थे, साहब के ऊपर प्रेशर। एक अभी सिस्टम जवान से हम टाइम के तंग हैं। एसएचओ साहब कौन है? रिजवान कुरैशी हैं, अच्छे आदमी हैं, लेकिन मजबूर हैं, देखा अच्छा, अयो सारे भाई, काम मजबूरी में होते हैं। ऐसे ही है। अयो भाई आप कभी पैसे की मजबूरी, कभी साहब पैसे पकड़ लेता होगा तो उसकी ऑर्डर की मजबूरी, सिस्टम है ना। लेकिन- गरीब ने मरना है। लेकिन बाखबर पाकिस्तान इसका पूरा खुलासा नाज़रीन कराम अगले प्रोग्राम में आपके सामने हम रखेंगे कि कौन कौन लोग इसमें मुलविस थे और कैसे कब्ज़ा हुआ, कैसे जगह बिकी, किसका एग्रीमेंट था, किससे सिग्नेचर थे, और शादी का घर जो मातम में कैसे तब्दील हो गया। हमें गौर व फिक्र करनी चाहिए थी कि अक़लियत की अगर आपने बात की जी। तो हमें सोचना चाहिए था कि किसी के साथ ज़्यादती ना होती। बेहतर ये था कि आप दोनों पार्टीज़ को लेके आते, पहले उन दोनों पार्टीज़ की सुनते, उसके बाद उनको टाइम देते, वो अपनी शादी से फारिग हो जाते, बेहतर यही था। लेकिन इस तरह से उनके घर की खुशी को मातम में तब्दील कर देना, फिर क्या होता है कि एक बंदे की गलती की वजह से पूरे मुसलमानों को बातें सुनने को और मिलती उसकी हैं। वेरिफिकेशन केडीए ने दी हुई है कि और साल 2 साल पहले केडीए के डीएलएम एक्सियन उसको डिक्लेयर कर चुके हैं कि जी ये सरकारी जगह है ग्रीन बेल्ट की, और उसको बाउंड्री लगते हुए गिराई फुटेजेस हैं। आज वो जायज कैसे हो गई? अयो भाई तो बड़ा अहम तौबा। टॉपिक आप लेके आए, आमीन। इंशाल्लाह इसका खुलासा और इसकी तमाम वाक़े की फुटेजेस, कैसे पुलिस ने गिरफ्तार किया, कैसे ये सारे मामला हुए, इसकी तमाम फुटेजेस बाखबर पाकिस्तान ने हासिल कर ली हैं। हम दिखाएंगे इसमें हकायक। हमारी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है और ना हम किसी इदारे के ख़िलाफ़ बात करते हैं, सारे इदारे हमारे सरों के ताज हैं। आप अच्छा काम कीजिए, हम अच्छा दिखाएंगे। अगर आप गलत काम करेंगे तो हम मजबूर हैं, हमने हकायक को दिखाना है। नाज़रीन किराम, इस टॉपिक को मज़ीद हम तवील नहीं करेंगे क्योंकि इसका खुलासा अगले प्रोग्राम में बाकायदा तौर पे हम दिखाएंगे। लेकिन वक्त हुआ चाहता है, क्योंकि वक्फे पे मुझे जाना है, जब हम वक्फे से वापस आएंगे तो एक ऐसी शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद होंगी जिनको आप सुनना चाहते हैं, जिनको आप देखना चाहते हैं। एक मुख्तसर से वक्फे के बाद आपसे मुलाकात होगी, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन किराम, वक्फे से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं बाखबर पाकिस्तान की खुसूसी नशरियात का सीज़न 4 सेट आप देख रहे हैं। दुनिया भर से मुबारकबाद आ रही है, दुबई, यूके, मैं अगर भारत तक से मुझे मेरे फ्लोर की मुबारकबाद आई है, क्योंकि पहले मेरा फ्लोर अलग था, अब अलग है।
جو بھی مہمان آتا ہے مجھے مبارکباد دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میری محنت نظر آ رہی ہے، اور یہ محنت جو ہے یہ آپ لوگوں کی محبت سے ہے۔ گفتگو طویل نہیں کروں گا، ہمیں جوائن کیا ہے آغا ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین ہیں، سماجیات میں آپ کا ایک بڑا مقام ہے، بڑا نام ہے، آغا رحیم جعفری سماجی رہنما بھی ہیں۔ السلام علیکم آغا۔ وعلیکم السلام۔ آغا کیسے مزاج ہیں آپ آپ کے؟ خیر خیریت سے؟ اللہ کا ٹھیک ٹھاک، کرم۔ طبیعت اچھی ہے آپ کی؟ آغا سب سے پہلے تو ہمارے فلور کے حوالے سے کچھ اگر کہنا چاہیں، کیونکہ آپ پہلے بھی ہمارے پروگرام میں آئے، چینجنگ نظر آئی باخبر پاکستان میں آپ کو؟ ماشاءاللہ بہت چینجنگ ہے، اور جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ خوبصورتی، سیٹنگ اور باخبر پروگرام ہے، پھر واقعی میں پھر جو بھی نظر ڈالتے ہیں وہ باخبر ہی رہتے ہیں۔ آغا بھکاریوں کی بات ہو رہی ہے کیونکہ سماجی رہنما ہیں آپ، لوگوں کی خدمت کرتے ہیں آپ، لیکن سنگل کی بات کی جائے، آج کل سنگل سے ہٹ کے کسی پارک میں چلے جائیے، کسی اچھے ریسٹورنٹ کے قریب چلے جائیے، کھانا آپ کھا رہے ہوتے ہیں اور ایسے گندے حلیے میں آتے ہیں کہ کھانا کھانا بھی محال ہو جاتا ہے، اتنا مجبور کر دیتے ہیں آپ کو کہ آپ جان چھڑانے کے لیے کچھ نہ کچھ دیتے ہیں، لیکن یہ 3-4 بچے بچیاں، بڑی خاتون بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اپنی باتوں میں لگا لیتے ہیں اور ٹیبل پہ موبائل رکھا ہوتا ہے اور موبائل کب غائب ہو جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ ان کی روک تھام کیسے ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ پروگرام کا ٹاپک آپ نے بڑا بہترین رکھا ہے۔ کراچی شہر ایک روشنیوں کا شہر کہلاتا ہے، اور جیسے کہ آپ نے کہا پارک میں چلے جائیں، کسی اچھے ہوٹل میں چلے جائیں، سگنل میں اگر آپ 4-5 سیکنڈ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اگر آپ نے غلطی سے کسی ایک کو اگر آپ نے بیک دے دی تو وہ لائن جا لگ کے جاتی ہے۔ جی دوسرے کو بتا دیتے ہیں، اور ان کے جو ایک مافیا ہے، جو ان کے جو ہے جو ان کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں، ان کی نظریں بھی ان کی طرف ہوتی ہیں، راغب ہو جاتے ہیں۔ جی۔ پھر اسی طرح جو ہے اگر آپ نے کسی اور سگنل میں کسی اور کو آپ احتیاطاً آپ کھڑی کر دیں، کوئی بھی نہیں کھڑا ہو سکتا، کیونکہ ایک مافیا ہے، یہ ایک ایسا مافیا ہے کہ مضبوط مافیا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ان کی سیٹنگیں تھانے میں ہیں، ان کے ٹھیکے دیے جا رہے ہیں آغا۔ جی ٹھیکے دیے جا رہے ہیں، اور رات کو عجیب ایک سوال ہے، ہر چیز کا ٹھیکہ تھا، گٹکے کا تھا، ماوے کا تھا، مگر یہ بھکاریوں کا ٹھیکہ یہ عجیب سوال میں نہیں آتے۔ آپ یہ ذرا امیجنگ کریں، رات کو یہ پیسے مطلب سکوں کے مد پہ جا کے جو تھانے والے ان کو دیے جاتے ہیں، یا ڈی ایم سی کے ایم سی، جن کے جو روڈوں کے بادشاہ ہیں، جن کے پاس روڈ ہیں، وہ لوگ کیسے کسی غیر مقامی کو، کسی ایسے شخص کو ہینڈ اوور کر دیتے ہیں جو ڈکیتی کی وارداتیں بھی کر رہا ہے، اور آپ کو اتنا مجبور کر دے گا کہ آپ کو کچھ نہ کچھ تو دینا ہی ہے۔ جہاں پر آپ رہائش کرتے ہیں، جو ان کی جن جگہ پر رہائشیں ہیں، لازمی بات ہے یا کسی نالے کے نیچے ہیں، یا کسی جگہ پر انہوں نے جھگیاں لگائی ہوئی یا ہیں، قبضہ کیا ہوا ہے۔ یا قبضہ کیا ہوا ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ کہاں ہے کے ڈی اے، کہاں ہے کے ایم سی، کہاں ہے ڈی ایم سی؟ اگر کوئی ایک غریب اگر وہاں کوئی ٹیا لگانا چاہے، اس کو تو پکڑ کے گرفتار کر دیتے ہیں، اس کے خلاف ایف آئی آر کر لیتے ہیں، صرف 500 کی عوض جو ہے وہ 2 ماہ 3 ماہ جیل میں رہ جاتے ہیں۔ یہ مافیاز جو ہے ان کو باقاعدہ طور پر سرپرستی کی جاتی ہے۔ میری آپ کی توسط سے صوبائی جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی صاحب جو ہے ان سے جو ہے، اور کمشنر کراچی سے میری گزارش ہے، کیونکہ ان کے پاس ایک فورم ہے، اے سی ڈی سی اور اسسٹنٹ کمشنر، یہ تمام چیزیں وہ مانیٹر کر سکتے ہیں۔ ان چیزوں کو روکا جائے، اگر یہ رکا نہ تو ایک بڑی ایک دہشت گردی کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ ان کے پاس نہ شناخت ہے، نہ ان کے پاس کوئی ڈیٹا ہے، خود کچھ بمبار ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہر چیز کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں لوگ، کون کیسے آ رہا ہے، کون کتنے بجے آتا ہے۔ دیکھیں آغا، آپ کو پتا ہے کہ آپ نے 8 بجے آفس جانا ہے، 8 بجے وہ بھکاری آپ کو وہاں ملے گا، آپ کی ایکٹیویٹی وہ روزانہ کی بنیاد پہ دیکھ رہا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی ناخوشگوار واقعہ ہونے میں دیر نہیں لگے گی۔ دیر نہیں لگے گی۔ آپ دیکھیں نا، انہی سگنلوں میں ہمارے بلاسٹ جو ہے چیف جسٹس صاحبان جا رہے ہوتے ہیں، اسی میں سے جو ہے اعلیٰ حکام جا رہے ہوتے ہیں۔ یہ باقاعدہ طور پر حکومت کو باقاعدہ طور پر سنجیدگی سے ان کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی ایک دہشت گرد ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، کہیں بھی آپ سکون نہیں ہیں، کہیں آپ فیملی کے ساتھ کسی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، دروازہ بجا رہے ایسے ہو رہے ہوں گے جیسے آپ نے ان کو کوئی ادار دینی ہوتی ہے۔ ایک عجیب سے صورتحال ہے۔ میں آغا آپ کو بتاتا ہوں کہ وزیر جائے، جج جائے، مشیر جائیں،
ان کے ساتھ تو سیکیورٹی ہوتی ہے نا ایک آگے. محفوظ نہیں ہے. یہ جو سگنلز اور غیر باہر سے آئے لوگوں کا ایک نیٹ ورک کراچی پہ کو کرائے پہ دیا ہوا ہے, اس کی ڈیلی کی کلیکشن جو ان سے ان کی کمائیوں کے بعد کلیکشن چلتی ہے وہ کتنی ہوگی آپ کے اندازے کے مطابق؟ آغا تو سکے بتا رہے ہیں 3 کروڑ روپے پر ڈے. صرف بھکاریوں کا 3 کروڑ روپے پر ڈے بھکاری جو ہیں وہ سسٹم کو دیتے ہیں, پھر وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے. اللہ 25 کروڑ روپے جو گٹکا ہے نا, گٹکا اس کے 25 کروڑ روپے ہفتے کی ڈسٹریبیوشن 7 ضلعوں سے کلیکشن. اور یہ ایک وہ نظام, یہ میں کہتا ہوں نا تھانے کے ایس ایچ اوز, یہ جتنے لوگ عوام کی خدمت کرنے کے لیے ہوتے ہیں, یہ کوئی خدمت تھوڑی ہے, یہ کلیکٹرز ہیں. ایوب بھائی آپ نے بات کی, اقلیت کی بات آپ نے کی, آغا کی جانب جائیں گے کیونکہ آغا ویلفیئر آرگنائزیشن نے ہمیشہ حق کی بات کی. ایک واقعہ پیش آیا کرنگی کے اندر, کرسچن فیملی تھی, ان کی شادی ہو رہی تھی گھر میں اور پتہ ہی نہیں چلا, پولیس آتی ہے, ان کو گرفتار کرتے ہیں. جگہ خریدی انہوں نے کسی سے, بیچنے والے نے ہی ان کے خلاف ایف آئی آر کروا دی قبضے کی, جبکہ ان کے پاس تمام ڈاکیومنٹیشن موجود ہیں جس میں ایس ایچ او صاحب اور ایس ایس پی کی نالج میں بھی یہ بات ہے. ایسا کہنا ہے ایس ایچ او صاحب کا کہ بھائی ہمیں تو ایس ایس پی صاحب نے کہا, ہم نے یہ کارروائی کی. بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کے یہاں شادی ہے, بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو لاتے, دونوں فریقین کو بٹھاتے اور ان سے مشاورت کر کے کوئی ایسا راستہ نکالتے. اگر وہ غلط تھے بھی تو اس کے خلاف ایف آئی آر جیسی کارروائی نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ ابھی کا واقعہ ہے, زمان ٹاؤن تھانے کا واقعہ ہے. زمان ٹاؤن ایس ایس پی بڑے اچھے آنیسٹ بندے ہیں. اس پروگرام کے بعد جو ہے ایس ایس پی سے بات کرتے ہیں. ایس ایچ او نے باقاعدہ طور پر مجھے نہیں لگتا انہوں نے کنفیوژن ڈالی ہے. اور جہاں تک آپ کو میں قانون بتاؤں, قانون میں پیسے کے لین دین میں پولیس کا کوئی عمل دخل نہیں. کسی کو پوزیشن دلانے میں پولیس کا کوئی عمل دخل نہیں. اگر وہ پرسنلی طور پر ایس ایچ او صاحب اگر شاہ سے زیادہ شاہ کی جو ہے پرداری کرے وہ الگ مسئلہ ہے. ورنہ جو ہے ایس ایس پی کرنگی جو ہے ابھی پروگرام کے بعد اس سے رابطہ کر, میں ابھی رابطہ کر لیتا ہوں. میں نے ابھی میں روفی بھائی سے کہوں گا کہ ایس ایس پی صاحب کو کال پہ لے لیں, نمبر آپ کے پاس موجود ہے ایس ایس پی صاحب کا. میں چاہوں گا کہ ان سے رابطہ کریں, ان کو کال پہ لے لیں. ہم ابھی ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ اس کے حقائق کیا ہیں. آغا بے شک آپ نے صحیح کہا کہ اوپر کے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا, لیکن ایس ایچ او ایف آئی آر کاٹنے سے پہلے مشاورت کسی سے بھی نہیں کرتا. ایس ایچ او دیکھیں, ایک بات یہ ہے کہ میں ابھی جو یہ آپ کی جو ٹاپک چل رہی ہے, ایس ایچ او کو گٹکا فروشی سے وہ ہو اجازت ہو, اس سے فرصت ہو تو یہ دوسرے معاملات میں آئیں. اب جو ایس ایچ او گٹکا منشیات, ہمارے آئی جی سندھ غلام نبی میمن صاحب نے مکمل طور پر ٹاک فورس بنائی. بالکل ایسا ہی ہے. اور ٹاک فورس بنائی ہوئی ہے, کہاں ہے پوری کراچی میں اس ٹائم جو ہے گٹکا فروشی ہو رہی ہے, پورے علاقے میں نسلیں آپ کی برباد ہو رہی ہے. آئس خواتین جو ہے استعمال کر رہی ہے, لڑکیاں کالج کی لڑکیاں استعمال کر رہی ہے. کہاں گئی وہ ٹاک فورس؟ ٹاک فورس کا جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ اعلان گمشدگی لگائی جائے کہ کہاں گئے ان کے ممبران. دیکھیں, اگر کسی کرسچن فیملی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو سمجھ لو پوری انسانیت کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. اس چیز کو جو ہے اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے, ایس ایچ او زمان ٹاؤن یہ سمجھ رہا ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا کوئی اگر ہم وقوع کر دیں گے, کسی اور کی پوزیشن کسی اور کو دے دیں گے, یہ جنگل کا قانون نہیں ہے. باؤنڈری ہو رہی ہے آج پولیس کی, پولیس کھڑی ہے. بھائی دیکھیں کورٹ کی آپ کے پاس آرڈر ہونے چاہیے. اکثر آپ یقین کیجئے قبضے کی جگہ پہ آپ پولیس کے پاس جائیں گے نا تو پولیس کبھی بھی ہاتھ نہیں ڈالتے, وہ بولتے کورٹ میٹر رہی ہے. آپ کورٹ میں جائیے, آپ کی اپلیکیشن ہم لے لیتے ہیں, لیکن آپ کورٹ جائیے. کیسے 2 دن کے اندر کیسے سارا کام ہو گیا؟ کیا وجہ ہے؟ یہ وجہ یہی ہے کہ میں چاہوں گا ایس ایس پی صاحب کو کال پہ لے لیا جائے. ایس ایس پی کرنگی جی وہ کال نہیں ریسیو کر رہے ہماری, وہ کرتے ہی نہیں ہیں, یہ کال ریسیو ہی نہیں کرتے کسی کی. نہیں, ابھی میں آنر پروگرام میں ہوں, جیسا وقفے میں جائیں گے میں آپ کے سامنے کال کر لیتا ہوں, انشاءاللہ کال بھی ریسیو کر لیں گے. اور ایس ایچ او زمان ٹاؤن کو بھی جو ہے موقف آپ ابھی کال پہ لیں, ہم لائیو شو میں ہیں, اگر ابھی آپ کا کال اٹھا لیتے ہیں تو ہم ایسے لائیو شو میں ہم کوئی ہمارا کام نشاندہی کرنا ہے. اسلم بھائی اقلیت کی بات ہو رہی ہے, جب تک آغا ایس ایس پی صاحب سے رابطہ کرتے ہیں, ہم نے ہمیشہ حق کی بات کی ہے باقی پاکستان نے, کیونکہ پوری انسانیت کے اوپر انگلی اٹھے گی. آغا نے بڑی اچھی بات کہی, کیا کہیں گے اسلم بھائی؟ میں دیکھیں اپنا ابرار بھائی,
इंसानियत ही सबसे बढ़कर है। जिस कौम में, जिस पाकिस्तान, जिस मुस्लिम कंट्री में हम रहते हैं, ठीक है ना, कलमा पढ़ के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ये इसका एसएसपी कामरान खान वजूद, जी, आगा को। जी। जो आया है, तो एज ए मुस्लिम, एज ए मुसलमान यहाँ तमाम कौमियतें ना यकजा होकर रहती है इस मुमलिकत पाकिस्तान में, इसको यही मंशूर है। तो हम कैसे चाहेंगे कि एक गैर मुस्लिम, अगर उसको गैर मुस्लिम कहते हैं कि हम उसके साथ कोई ज्यादती करें, उसके साथ कोई हम गलत काम करें या कोई ऐसा गलत इक़दाम करें हम उसके खिलाफ जो उसने किया नहीं है, किसी और का किया, वो उसके सर पे हम लाद दें और सिर्फ पैसे के लेन देन पे। यही मामला है ना, किसी ने कुछ उससे खरीद और फरोख्त की, जो भी किया उसके साथ किया, लेकिन उसको गलत बयानी करके वापस उसी को फंसाया गया। उसी ने गलत काम किया, लेकिन उसको एक गैर मुस्लिम को उसने कहा कि ये थोड़ा कमज़ोर है तो इसको कब्जा कर लिया जाएगा। तो ये तो कानून है ना, ये कैसे, किस तरह चल रहा है ये सारे लेकिन कानून? आगा, कौन चला रहा है? सारी बातें अपनी जगह ठीक हैं, लेकिन अगर वो किसी ऐसी गलत एक्टिविटी में मुलविस थे भी तो बेहतर ये था कि पहले आप उनको बुलाते। बिल्कुल। बेहतर यही होता है ना, एप्लीकेशन दी जाती है या फौरन एफआईआर हो जाती है। नहीं, एफआईआर तो हो नहीं सकती है, ये कोई दहशतगर्द थे वो, वहां उधर पड़ा हुआ उनका सामान गायब, मशीनरी, को जो है रातों रात ये वारदात है ना, वारदात, जुल्म की वारदात ऐसे ही डलती है। का इंतहा ये है। और हम कह रहे हैं कि पुलिस एफआईआर नहीं काट सकती, पुलिस तो दूध बेचने वाले को भंग बेचने वाला बना सकती है, बादशाह है यो भाई, बादशाह। डंडे को कलाशन को बना सकती है, बकरी को भैंस बना सकती लेकिन है। मेरे क्योंकि दामन वक्त में गुंजाइश नहीं, मुझे आगा शराब को से आखिरी मौक़िफ़ शहद लेना बना है। सकते हैं। आगा, मैं आपसे आखिरी मौक़िफ़ लूँगा क्योंकि मुझे दामन वक्त में मेरे पास गुंजाइश नहीं है, मुझे इख्तिताम की जानिब जाना है। नहीं उठा रहे कॉल जी आपकी, लेकिन मैं आगा आपकी जानिब आता हूँ कि तनकीद का निशाना बनाया गया आगा रहीम जाफरी को, क्या वजह थी? कौन लोग हैं जो आपको तनकीद का निशाना बना रहे हैं और आपकी इज्जत मजरू हो रही है? हमने चाहा कि आपका मौक़िफ़ नाज़िर तक पहुँचे। देखें इब्रार भाई, इस चीज़ का शिकार आप भी हुए थे, और वो जो शरपसंद अनासिर थे, जैसे कि जिनके पास कोई बात नहीं होती ना, तो फिर वो ऐसे ही ब्लैकमेलिंग करते हैं। नहीं, ये भी नहीं है। अगर जो कुछ खुद कुछ नहीं कर पाते तो वो एक मौका है कि टांग खींचे, क्योंकि आपने देखा कि कराची शहर में नहीं, पूरे पाकिस्तान में जब इमाम ज़माना फ़र्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम ज़माना की शान में दादू के शहर में तौहीन हुआ तो ये सब खामोश थे। फिर उसके बाद जनाब सैयदा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के शान में तौहीन हुई, ये सब खामोश रहे। बीबी या सरकार जिससे जो चाहते हैं उन्हीं से काम लेते क्या हैं। बात है, बेशक। फिर उसके बाद आपने देखा कि हर जगह, क्योंकि मैं अपने साथ इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का हमल ये ज़रूर लेके चलता हूँ, ये इसको कहते हैं पर्सनालिटी क्लैश। जो आप नहीं कर सकते हैं तो कोशिश करें कि जो दूसरा कर रहे हैं उसे भी करने ना दें, क्योंकि मुझसे करने वाले चाह रहे हैं, चाहे वो बड़े बड़े वाक़यात हों कराची के जिसमें हमनो अमान ख़तरे में था। मैं और मेरा पूरा टीम जिस चीज़ में हम उतरे उसमें सूबाई हुकूमतों को, वफाकी हुकूमतों को उसमें तस्लीम करना पड़ा कि आगा रहीम जाफरी वाकई में कंट्रोल में, इनके आत में नौजवान और इनके आत में जितने भी जो अच्छे उलमाए कराम हैं, जो उलमाए हक है, वो भी उनके जो है बातों में है। सिर्फ और सिर्फ ये यही चाहते थे कि इनके बातों में क्यों है, ये कोई अमल करते हैं तो वो अमल कामयाब क्यों होता है। वो सरकार और सरकार के आल के बगैर वो चीज़ नहीं हो सकती। मैं नहीं चाहता कि मैं अपनी कुर्बानियां गिना दूं, पूरी दुनिया ने देखा। किन लोगों की जानिब है आगा? उन लोगों की निशानी, चंद लोग जो केला बेचने वाले लोग हैं, चंद लोग जिनकी हैसियत मेरे ख्याल में अपने अपने घरों में भी कुछ भी नहीं होंगी, जो आज से कोई 15 साल 20 साल पहले आठों में, रक्शों में, ये 50 मोटरसाइकिलों में सफ़र करते थे। आज वो लोग डबल डाले, फिर उसके बाद बेंगलोज। ये कौन लोग हैं आगा? ये कहाँ से आते हैं, कैसे? ये कौन लोग हैं? इसराइल जैसे सपोर्ट करते हैं, अमेरिका जैसे सपोर्ट करते हैं, हमारे हमसाया मुल्क भी सपोर्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो ये बहुत बड़ी पेशन भी कर रहे हैं जी, ये जो सेक्टेरियन मामलात होते हैं, तो ये क्या ये अपने मौलाना साहब या कोई जो मस्जिद का जो ये मतवली है,
کیا یہ اپنی تنخواہوں سے کرتے ہیں؟ یہ اپنے تنخواہوں سے نہیں کرتے ہیں. ان کو بیرونی ایجنٹ کہا جاتا ہے, انہی کو تو کہتے ہیں آگا یہ بیرونی بڑا ایجنٹ. آپ نے بریکنگ نیوز دے دی. اور یہ میں آپ کے توسط سے میں اپنے آرمی چیف سے, جی آرمی چیف سے, ڈی جی آئی سائی سے, ایم آئی سے مجھ سے پوچھیں, میں انشاءاللہ اس کے حوالے سے ایک اور بھی پروگرام آپ کے ساتھ کروں گا, اور باقاعدہ طور پر میں پریس کانفرنس ان لوگوں کے خلاف بھی کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے پاک فوج کو بھی بدنام کیا ہے. پاک فوج کے کسی بھی نمائندے سے تصویر کھینچتے ہیں, وہ اپنی ڈی پی پہ لگاتے ہیں, پھر معصوم لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں. وہ پاک فوج ہمیشہ آپ کے فورم میں بھی, ہر فورم میں آپ کو مجھے دیکھا ہے کہ پاکستان زندہ باد آغا رحیم جعفری کا موقف ہے, پاک فوج زندہ باد, پاکستان کے تمام ریاستی ادارے زندہ باد, اور جو پاکستان کے ریاستی اداروں کو اپنی مقصد کے لیے یوز کرتے ہیں وہ مرد آباد. میری آرمی چیف سے, کور کمانڈر کراچی سے, سب سے ڈی جی رینجرز سندھ سے میرا مطالبہ ہے, جو یہ آپ لوگوں کے ساتھ تصویریں کھینچتے ہیں ایسے عناصر, وہ پھر لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں. آغا انشاءاللہ آپ سے طویل گفتگو ہوگی کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. آغا نے ان لوگوں کے خلاف قدم اٹھا لیا ہے, واللہ عالم وہ کون لوگ ہیں کہ جن کے ستائے ہوئے ہیں آغا رحیم جعفری, جو چاہتے ہیں کہ جو اداروں کو بدنام نہ کریں. ناظرین کرام, اہم ٹاپک رہے آج کے ہمارے, اقلیت کی بات کی گئی, ہم نے اداروں کو بھی اپنے ساتھ لے کے چلنا ہے. اداروں کو چاہیے کہ مظلوم کی آواز بنے, اور ایسے لوگ جو اپنے مقاصد کے لیے لوگوں کو پریشان کرتے ہیں, خدا کی خدائی سے ڈریں. انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. میں تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کروں کہ آپ تشریف لائے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.